अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सनल कुरान नाम की सासन तफसीर का लेसन नंबर 2.77 है, यानी दूसरे सूरे का 77th लेसन, और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 74। टॉपिक्स का वर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद कमेंट्री यानी तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका फ़हिय कल हिजारति औ अशद्दु क़स्वा व इन्ना मिनल हिजारति लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अनहार व इन्ना मिन्हा लमा यशक़्क़क़ु फ़यख़्रुजु मिन्हुल मा व इन्ना मिन्हा लमा यहबितु मिन ख़श्यतिल्लाह व मल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। सुम्मा रूट वर्ड सा मीम, मीम से है, माने फिर। देन क़सद क़ाफ सीन वाव से रूट वर्ड है, माने सख्त हो गए, हार्डन्ड। क़ुलूबुकुम रूट वर्ड क़ाफ लाम बा से है, तुम्हारे दिल, योर हार्ट्स। मिन रूट वर्ड मीम नून से है, माने से, फ्रॉम। बादी रूट वर्ड बा आइन दाल से है, माने बाद, आफ्टर। ज़ालिका रूट वर्ड दाल लाम काफ से है, माने उस, दैट। फ़हिया रूट वर्ड हा या से है, माने सो वो, सो दे। कल हिजावती हा जीम रॉ से रूट वर्ड है, पत्थर जैसे, लाइक स्टोन्स और रॉक्स। औ रूट वर्ड अलिफ वाव से है, माने या, और। अशद्दु रूट वर्ड शीन दाल दाल से है, माने उससे ज्यादा, स्ट्रॉन्गर। अस्वतन रूट वर्ड काफ सीन वाव से, माने सख्त, हार्डनेस। व इन्ना रूट वर्ड अलीफ नून नून से है, माने और बेशक। एंड इंडीड मिन रूट वर्ड मीम नून से, माने से, फ्रॉम। अल हिजावती हा जीम रॉ से रूट वर्ड है, माने पत्थर, द स्टोन्स और रॉक्स। लमा लाम मीम अलीफ से रूट वर्ड है, अलबत्ता। सर्टेनली देर आर सम विच यतफज्जरु फा जीम रॉ से रूट वर्ड है, फूट निकलती हैं, गश फुर्त। मिन्हु रूट वर्ड मीम नून से, माने उससे, फ्रॉम इट। अल अनहारू नून हा रॉ से रूट वर्ड है, नहरें, द रिवर्स। व इन्ना रूट वर्ड अलीफ नून नून से, माने और बेशक। एंड इंडीड मिन हा रूट वर्ड मीम नून से, माने उनसे, बाज, फ्रॉम देम। लमा रूट वर्ड ला मीम अलिफ से, माने अलबत्ता। सर्टेनली देर आर सम विच यशक़्क़क़ु शीन काफ काफ से रूट वर्ड है, फट जाते हैं, स्प्लिट। फ़यख़्रुजु खा रॉ जीम से रूट वर्ड है, तो निकलता है, सो कम्स। मिन्हु रूट वर्ड मीम नून से, माने उससे, फ्रॉम इट। अलमाउ मीम वाव हा से रूट वर्ड है, पानी, द वाटर। व इन्ना रूट वर्ड अलीफ नून नून से, माने और बेशक। एंड इंडीड मिन हा रूट वर्ड मीम नून से, माने उनसे, फ्रॉम देम। लमा ला मीम अलीफ से है, रूट वर्ड अलबत्ता। सर्टेनली देर आर सम विच यहबितु हा बा क़ा से रूट वर्ड है, गिरता है, फॉल डाउन। मिन रूट वर्ड मीम नून से, माने से, विथ और फ्रॉम। ख़शियती खा शीन या से रूट वर्ड है, खौफ, फियर। अल्लाह रूट वर्ड अलीफ लाम हा से, माने अल्लाह, अल्लाह। वमा रूट वर्ड मीम अलीफ से, माने और नहीं, एंड नॉट। अल्लाहु अलीफ लाम हा से रूट वर्ड है, माने अल्लाह, अल्लाह। बिगाफिलिन गैन फा लाम से रूट वर्ड है, बेखबर, अनअवेयर। अम्मा रूट वर्ड आइन मीम मीम लाम से, माने से, जो, ऑफ वॉट। तामलूना रूट वर्ड आइन मीम लाम से, माने तुम करते हो, यू डू। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। आयत बड़ी होने के सबब मैंने इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया है। इस स्लाइड पे 74th वर्स का पार्ट ए है, नेक्स्ट स्लाइड पे 74th वर्स का पार्ट बी है। सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम फिर सख्त हो गए तुम्हारे दिल, मिन बादि ज़ालिका उसके बाद। फ़हिय कल हिजारती सो वो पत्थर जैसे हो गए। औ अशद्दु क़स्वा या उससे भी ज्यादा सख्त। व इन्ना मिनल हिजारती और बेशक उन पत्थरों में से बाद से, लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अनहार अलबत्ता फूट निकलती हैं नहरें। कंप्लीट ट्रांसलेशन बॉटम पे देखें। फिर सख्त हो गए तुम्हारे दिल उसके बाद,
سو وہ پتھر جیسے ہو گئے یا اس سے بھی زیادہ سخت، اور بے شک ان پتھروں میں سے بعض سے البتہ پھوٹ نکلتی ہیں نہریں۔ 74 ورڈز کا پارٹ بھی دیکھیں۔ وَإِنَّا مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ، اور بے شک ان میں سے بعض البتہ پھٹ جاتے ہیں، فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، تو ان میں سے پانی نکلتا ہے، وَإِنَّا مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ، اور بے شک ان میں سے بعض البتہ گرتے ہیں، مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اللہ کے خوف سے، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ، اور اللہ غافل نہیں، عَمَّا تَعْمَلُونَ، اس سے تم جو کرتے ہو۔ نیچے ٹرانسلیشن دیکھیں۔ اور بے شک ان میں سے بعض البتہ پھٹ جاتے ہیں تو ان میں سے پانی نکلتا ہے، اور بے شک ان میں سے بعض البتہ گرتے ہیں اللہ کے خوف سے، اور اللہ غافل نہیں اس سے جو تم کرتے ہو۔ پارٹ اے اینڈ پارٹ بی ورس نمبر 74 کا میں نے ایک جگہ کیا ہے۔ پھر سخت ہو گئے تمہارے دل اس کے بعد، سو وہ پتھر جیسے ہو گئے یا اس سے بھی زیادہ سخت، اور بے شک ان پتھروں میں سے بعض البتہ پھوٹ نکلتی ہیں نہریں، اور بے شک ان میں سے بعض البتہ پھٹ جاتے ہیں تو ان میں سے پانی نکلتا ہے، اور بے شک ان میں سے بعض البتہ گرتے ہیں اللہ کے خوف سے، اور اللہ غافل نہیں اس سے تم جو کرتے ہو۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن دیکھیں۔ ورس نمبر 74 کا پارٹ اے انگلش میں۔ ثم قست قلوبكم, then your hearts were hardened. من بعد ذلك, after that. فهي كالحجارة, hence they were like rocks, أو أشد قسوة, or more harder. وإن من الحجارة, and indeed from the rocks, لما يتفجر منه الأنهار. Certainly there are some from which rivers gush forth. Bottom पे देखें. Then your hearts were hardened after that, hence they were like rocks or more harder. And indeed from the rocks, certainly there are some from which rivers gush forth. 74 part B देखें. وَإِنَّا مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ, and there are others which when split asunder, فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ, send forth water. وَإِنَّا مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ, and indeed there are among them which fall, مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, with the fear of Allah. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ, and Allah is not unaware, عَمَّا تَعْمَلُونَ, of what you do. Bottom पे देखें. And there are others which when split asunder, send forth water, and indeed there are among them which fall with the fear of Allah, and Allah is aware of what you do. Complete translation of verse 74 देखें. Then your hearts were hardened after that, hence they were like rocks or more harder, and indeed from the rocks, certainly there are some from which rivers gush forth, and there are others which when split asunder, send forth water, and indeed there are among them which fall with the fear of Allah, and Allah is aware of what you do. اب دیکھتے ہیں تشریح کلمات یعنی انٹرپریٹیشن آف ورڈز. قصد کے معنی ہیں قساوت, سخت دل ہونا یعنی ہارڈ ہارٹیڈ ہونا. یتفجرو, راہ کھولنا, ایک کے بعد دیگرے نکل آنا, پھوٹنا, شق ہونا, فاش ہونا. اتنے سارے معنی ہیں. یتفجرو سے فجر بھی ہے. فجر کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ وہ رات کا پردہ چاک کرتی ہے. کسی چیز کو پھاڑ کے باہر نکل آنا, کسی چیز کو اسپلٹ کرنا, شق کرنے کے معنوں میں ہے. چونکہ فجر کے وقت رات ہٹتی ہے اور دن کا وقت آتا ہے, اسی لیے اس کو فجر کہتے ہیں. گناہ کو اس لیے فجور کہتے ہیں کہ اس کا ارتکاب کرنے سے گناہگار کا ضمیر فاش اور اس کا پردہ چاک ہو جاتا ہے. ہم جانتے ہیں کہ گناہوں کو فجور کہتے ہیں, اس کی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ گناہ کرنے سے بندے کا ضمیر پھٹتا ہے اور پھر وہ گناہوں کا پردہ اللہ چاہے تو چاک ہو جاتا ہے. اسی لیے گناہوں کی کثرت کو فجور کہا جاتا ہے. نہر کے معنی ہیں پانی بہنے کا راستہ, وسعت کے بھی معنوں میں آتا ہے اور جھڑکنے کے معنوں میں بھی آتا ہے. جیسا یہاں سورہ ضحیٰ کی ایک آیت ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, سائل کو مت جھڑکو. اور ایک آیت ہے سورہ بنی اسرائیل میں وَلَا تَنْهَرْهُمَا, والدین کو نہ جھڑکو. تو نہر کے معنی پانی بہنے کے راستے کے بھی ہیں, وسعت کے بھی ہیں اور جھڑکنے کے بھی ہیں. مزید تشریح کلمات دیکھیں. یشققو, شق یعنی شگافتہ ہونا, اسپلٹ ہونا, پھٹنا. ایک خطے کو بھی شق کہا جاتا ہے یعنی جیسے لینڈ کا کوئی پلاٹ ہے اس کو بھی شق کہتے ہیں. یہاں تک کہ فلیٹس جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی لفظ شق استعمال ہوتا ہے. شقاق مخالفت یعنی دشمنی کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. مثال کے طور پر سورہ نساء کی آیت دیکھیں وَمَن یُشَاقِقِ الرَّسُولَ, اور جو رسول کی مخالفت کرے. آیت کا ایک حصہ یہاں پر کوٹ کیا گیا ہے یہ بتانے کے لیے کہ لفظ شق دشمنی کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. خشیہ کے معنی ایسا خوف جس میں تعظیم کا شائبہ بھی ہو, یعنی خشیہ کے معنی ہے ایسا فیئر آف گاڈ جس میں ریسپیکٹ بھی شامل ہو. جیسا سورہ فاطر کی آیت ہے انما یخشى اللہ من عباده العلماء, اللہ کے بندوں میں سے صرف اہل علم ہی اس سے ڈرتے ہیں. یعنی اللہ سے ڈرنا اور اللہ کی ریسپیکٹ کرنے کا کام صحیح معنوں میں وہی کرتا ہے جو اہل علم ہے,
यानी जो गहरी नॉलेज, फैक्ट्स की नॉलेज रखता है। तफसीर इब्न कसीर से कुछ पॉइंट्स मैंने लिए हैं यहाँ पर। इस आयत में बनी इसराइल को ज़जर तौबीख की गई है कि इस कदर ज़बरदस्त मौजिज़े और कुदरत की निशानियां देखकर फिर भी बहुत जल्द तुम्हारे दिल सख्त पत्थर बन गए। यानी अल्लाह ताला ने इस आयत में बनी इसराइल को कंडम किया है, काउंसलिंग कर रहा है, उन पर लानत मलामत कर रहा है कि इतनी सारी अल्लाह की निशानियां देखने के बावजूद भी वो अल्लाह की तरफ झुकते नहीं, मायल नहीं होते, उनके दिल पत्थर बन गए हैं या पत्थर से भी सख्त बन गए हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि इस मकतूल के भतीजे ने अपने चाचा के दोबारा जिंदा होने और बयान देने के बाद जब मर गया तो कहा कि उसने झूठ कहा। यानी सख्त दिली की इंतहा देखिए कि इस वाक़े में चचा जो कि मकतूल है, जब वो गाय का टुकड़ा लगाने से जिंदा हुआ और गवाही दिया कि उसका ही भतीजा था जो उसने उसको कत्ल किया, तो भतीजे ने उसकी गवाही को मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि अगर गवाही को मान ले तो वो फिर खातिर साबित हो जाएगा और उस पर सजा लागू हो जाएगी। और फिर कुछ वक्त गुजर जाने के बाद बनी इसराइल के दिल पत्थर से ज्यादा सख्त हो गए। यानी इतनी बड़ी बड़ी निशानियां दिखाने के बावजूद भी बनी इसराइल गुनाहों के रास्ते पर अड़े रहे, कायम रहे, और इसलिए अल्लाह ने कहा कि उनके दिल पत्थर हो गए या पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए हैं। क्योंकि पत्थरों से नहरें निकलती हैं, बहती हैं, बाज पत्थर फट जाते हैं चाहे वो बहने के काबिल न हो, बाज पत्थर खौफ इलाही से गिर पड़ते हैं, लेकिन उनके दिल किसी वाज व नसीहत से, किसी पिन व मुआइज़त से नर्म नहीं होते। यानी पत्थर तो कम अज़ कम अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं, अल्लाह के खौफ से फट पड़ते हैं, उनमें नहरें निकल आती हैं, लेकिन इनके दिल इस कदर सख्त हैं कि कोई नसीहत, कोई वाज उनके दिलों पर असर नहीं करता। बनी इसराइल की संग दिली का तज़किरा हो रहा है कि वो अल्लाह के वाज़ेह निशानियां देखने, हक साबित होने, तौहीद और रिसालत पर काफ़ी दलाइल का मुशाहिदा करने और हुज्जत खुदा पूरी होने के बाद भी हिदायत ना पा सके। इतनी सख्तिली उनमें है कि अल्लाह की निशानियां वो बहुत ही क्लियरली देख रहे थे, हक साबित उनके नज़रों के सामने हो रहा था। तौहीद और रिसालत पर काफ़ी दलाइल का मुशाहिदा उन्होंने किया, ऑब्जर्व उन्होंने किया। अल्लाह की हुज्जत पूरी होने के बावजूद भी उन्होंने गाइडेंस को एक्सेप्ट नहीं किया, रहनुमाई को एक्सेप्ट नहीं किया, अपने आप को वो सही रास्ते पर लेकर नहीं आए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को एक नज़र देखने की ख्वाहिश की तो अल्लाह ने फरमाया, लन तरानी, तुम मुझे हरगिज़ ना देख सकोगे, अलबत्ता पहाड़ की तरफ देखो, अगर उसमें इस्तिखार आ गया तो मुझे देख सकोगे। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल जअलहु दक्कन व खर्रा मूसा सईक़ा, जब उनके रब ने पहाड़ पर तजल्ली फरमाई तो इसे रेजा रेजा कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम कश खाकर गिर पड़े। यानी अल्लाह की तजल्ली से एक पहाड़ भी रेजा रेजा हो गया। लेकिन ये बनी इसराइल हैं कि इनके दिल पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए हैं, क्योंकि यहाँ पत्थर भी, एक पहाड़ भी रेजा रेजा हो चुका था। दूसरी जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़शियतिल्लाह, अगर हम इस कुरान को किसी पहाड़ पर नाजिल कर दे तो आप इसे अल्लाह के खौफ से झुककर पाश पाश होता जरूर देखते। अल्लाह ताला हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हैं, फरमाते हैं कि किसी पहाड़ पर भी ये कुरान नाजिल होता, ये अल्लाह का कलाम नाजिल होता, तो आप देखते कि पहाड़ भी अल्लाह के खौफ से झुक जाता, यहाँ तक कि वो पाश पाश हो जाता, रेजा रेजा हो जाता। यानी पत्थर और पहाड़ भी अल्लाह के खौफ से रेजा रेजा हो जाते। लेकिन बनी इसराइल अपनी आंखों से पहाड़ को रेजा रेजा होते और चट्टान से 12 चश्मों को फूटते हुए देखा था, लेकिन उनके दिलों पर कोई असर ना हुआ, उनके दिल पत्थरों से भी ज्यादा सख्त रहे। यानी मूसा अलैहिस्सलाम के मामले में उन्होंने देखा कि पहाड़ कोहे तूर रेजा रेजा हुआ है, और उन्होंने देखा कि अल्लाह के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम ने जब असा मारा पहाड़ पर तो उसमें 12 चश्मे फूट निकले हैं। वो पत्थरों को भी देख रहे थे कि अल्लाह के खौफ से रेजा रेजा हो रहे हैं, अल्लाह के खौफ से वो फट रहे हैं, लेकिन उनके दिल इतने ज्यादा सख्त हो गए थे कि इन निशानियों का उनके दिलों पर कुछ असर नहीं हुआ। इस आयत और दीगर शवाहिद से पता चलता है कि जमादात भी एक हद तक शऊर रखती हैं, यानी जिनको हम नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स कहते हैं, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स कहते हैं, दरअसल वो भी एक किस्म की लिविंग अपने में रखती हैं, एक किस्म की सेंसेशन, अंडरस्टैंडिंग एक अपने अंदर रखती हैं। क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है, देखें इरशाद इलाही है, व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहहुम, और कोई चीज़ ऐसी नहीं जो उसकी हम के साथ तस्बीह ना करती हो, लेकिन तुम उनकी तस्बीह को समझते नहीं हो। यानी ज़मीन और आसमान और उनके बीच हर चीज़, जिनको हम चाहे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में शुमार करें या चाहे नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स में शुमार करें, तमाम की तमाम चीज़ें अल्लाह की हम के साथ तस्बीह बयान करने में मसरूफ़ हैं।
اس آیت سے اور بہت سارے قرآن کی آیت اور کئی احادیث ہیں جن سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ تمام لیونگ کے ساتھ ساتھ نان لیونگ آرگنیزم بھی شعور رکھتی ہیں، انڈرسٹینڈنگ رکھتی ہیں اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے میں مصروف ہیں۔ ہمارا عمل کیسا ہے؟ ہم تھوڑا سا کمپیئر کر لیں اپنے عمل کو بنی اسرائیل کے عمل سے، جن کے دل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے ہیں۔ لیکن ذرا اپنے دلوں کو بھی تو دیکھو کہ وہ یہودیوں کے دلوں سے کیا کم ہیں۔ دلوں میں خوف خدا بالکل نہیں، گناہ کرتے ہیں اور جرات سے کرتے ہیں، یعنی ہم بھی گناہ کر رہے ہیں اور وہ بھی پوری ہمت کے ساتھ، ڈٹائی کے ساتھ کر رہے ہیں۔ رمضان میں اپنے جیسے ملحدوں کو دعوت دیتے ہیں اور ہوٹلوں میں کھانا کھاتے ہیں، یعنی دن دھاڑے ہم ہوٹلوں میں ساری پبلک کے سامنے پبلک اسپاٹ پہ لنچ کرتے ہیں۔ غریبوں کی پرورش کی کوئی صورت نہیں، یتیم اور بیوائیں بھوکی مر رہی ہیں اور تم تحریک انسداد گداگری کرتے ہو۔ یعنی بیگنگ سسٹم کو روکنے کے لیے تو کئی پالیسیز ہم شروع کرتے ہیں، باضابطہ موومنٹ چلاتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ غریب آدمی اگر بھیک مانگ رہا ہے تو وہ کیوں مانگ رہا ہے، کیوں ہم اس کے لیے کوئی انکم سورسز کریٹ نہیں کرتے، کیوں ہم اس کی معاش کا انتظام نہیں کرتے۔ مذہبی پیشواؤں کو نظریں اور لیڈروں کو چندے جمع کر کے فرسٹ کلاس ٹرین میں یا ایئر ویز میں مارے مارے پھرنا مقرر رکھا گیا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے مذہبی لیڈرز ہیں، ایک ایک جماعت کے جو لیڈرز ہوتے ہیں، سو کالڈ گڈ اسپیکرز ہوتے ہیں، سو کالڈ ایمیننٹ اسپیکرز ہوتے ہیں، ہم ان کے لیے ایئر ٹکٹ مقرر کرتے ہیں یا ٹرین ٹکٹ بھی مقرر کرتے ہیں تو فرسٹ کلاس کا ٹکٹ مقرر کرتے ہیں۔ کچھ معلوم ہے تمہارے محلے میں کتنی بیوائیں، کتنے یتیم بچے ہیں، کتنے لوگ ضرورت مند ہیں، کتنے لڑکے آوارہ گردی کر رہے ہیں، کچھ ان کی تعلیم و تربیت کا بھی خیال ہے۔ رشتہ دار فاقہ کشی کر رہے ہیں اور تم ہو کے جوا کھیلتے اور اس پر بازی لگاتے ہو۔ کئی محلوں میں، کئی بستیوں میں مسلمان آپس میں بیٹھ کر جوا کھیلنے میں مصروف ہوتے ہیں اور انہی کے اپنے رشتہ دار فاقہ کشی میں ملوث رہتے ہیں اور اپنی صحت سے، اپنی جان سے ہاتھ دھوتے ہیں۔ ان کا کچھ خیال نہیں ہوتا اور مسلمان جو کھاتے پیتے ہیں، جوئے میں اپنی آمدنی ہار رہے ہوتے ہیں۔ عورتیں ہزاروں بلکہ لاکھوں کا پیسہ ہیئر اسٹائل جمانے اور میک اپ میں لگا رہی ہیں۔ ہر دن ہر گلی میں کوئی نہ کوئی نیا بیوٹی پارلر ضرور کھل رہا ہے۔ اے مسلمانوں، کیا تمہارا دل ان غریبوں پر نہیں پسیستا؟ کیا یہ فہیہ کالحجارۃ یا وشد قسوہ نہیں ہے؟ جیسا اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے لیے فرمایا کہ ان کے دل پتھر یا اس سے بھی سخت ہو گئے ہیں، تو کیا یہ آیت مسلمانوں پر سوٹ نہیں ہو رہی ہے؟ بالکل سوٹ ہو رہی ہے کہ اکثر مسلمانوں کے دل بھی پتھروں سے زیادہ سخت ہو گئے ہیں۔ ہمارے لیے اللہ کا کیا حکم ہے دیکھیں۔ أَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ۔ کیا ایمان والوں کے لیے اس بات کا وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی نصیحت اور جو دین حق نازل ہوا ہے اس کے سامنے جھک جائیں؟ اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں مومن بندوں سے، کیا اب یہ ٹائم نہیں آیا کہ اللہ کی نصیحت سے ہمارے دل متاثر ہوں اور اللہ نے جو دین حق نازل کیا ہے اس کے آگے ہم جھک جائیں اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں ان سے پہلے کتاب ملی تھی، پھر ان پر مدت لمبی ہو گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو منع کر رہے ہیں کہ جس طرح اہل کتاب کے دل وقت گزرنے کے بعد سخت ہو گئے تھے، ویسے ہمارے دل بھی سخت نہ ہو جائیں۔ اور ان میں سے بہت سے نافرمان ہیں، یعنی نافرمانی کرنا، دلوں کو پتھر سے زیادہ سخت کر لینا پچھلی امتوں کا طریقہ رہا ہے، سلیقہ رہا ہے، لیکن اللہ چاہتے ہیں کہ مومن بندے ان کے نقش قدم پر نہ چلیں۔ اہم پوائنٹ دیکھیں اس ویڈیو کے۔ گمراہ انسان اتنا بھی اثر پذیر نہیں ہوتا جس قدر جمادات اثر پذیر ہوتی ہیں، یعنی سو کالڈ نان لیونگ آرگنیزمز بھی افیکٹ فیل کرتی ہیں اللہ کے حکم کا، وہ بھی اللہ کا خوف رکھتی ہیں، لیکن جو بندہ گمراہ ہو گیا ہے، جو انسان گمراہ ہو گیا ہے، اس کا دل اللہ کے حکم کا اثر نہیں لیتا۔ پتھر بھی اپنے پتھریلے دل میں خوف خدا رکھتا ہے، یعنی پتھر بھی خوف خدا اپنے اندر رکھتا ہے، لیکن یہ گمراہ انسان اپنے اندر خوف خدا نہیں رکھتا۔ موجودہ مسلمانوں کی اکثریت بھی اہل کتاب کی طرح گناہوں میں غرق ہے، اللہ کی کتاب سے دور، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے اندھیرے میں مسلمانوں کی اکثریت منمانی، خدا سے بے خوفی کے عالم میں زندگی گزار رہی ہے۔ یعنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کی اکثریت بھی بے خوفی کے عالم میں زندگی گزار رہی ہے، نہ اللہ کی کتاب کا علم ہے اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا انہیں علم ہے۔ دلوں کی سختی میں مسلمانوں کے قلوب بھی پتھروں کی سختی کو مار دے رہے ہیں۔ مومن بندوں کو اللہ کا حکم ہے کہ ان کے دل پچھلی امتوں کے دلوں کی طرح سخت نہ ہو جائیں۔ اپنے آپ کو ٹٹولیں کہ کہیں ہمارے دل بھی
بنی اسرائیل کے دلوں کی طرح سخت تو نہیں ہو گئے، کہیں ہمارے دل پتھروں سے زیادہ سخت تو نہیں ہو گئے ہیں۔ اپنے آپ کو ٹٹولیں اور پھر اللہ کے آگے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر ہم چل پڑیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔